الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. برادران اسلام سامعین کرام اور میں یہ اللہ کے حرم کی حدود کے اندر بیٹھتے ہوئے اپنے معروضات جو ہیں وہ آپ سب کو پہنچانا چاہتا ہوں. اتفاق کی بات یہ ہے کہ ان دنوں میں مجھے دو تین تکلیفیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے میں بڑا معذور ہوں. ایک تو مجھے دونوں گھٹنوں میں آرتھرائٹس ہے اور ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس کو تبدیل کروانا پڑے گا اور جس پر میں ابھی تک راضی نہیں ہوا. اور دوسری مجھے تکلیف ہے پیشاب کی کہ ہر آدھے گھنٹے گھنٹے کے بعد بار بار پیشاب آتا ہے. اسی لیے میں حرم شریف کے درس میں بھی نہیں جا رہا کہ اگر مجھے وہاں یہ تکلیف ہو تو پھر میں کہاں جاؤں. نیچے اترنے تک تو گھنٹے میں بھی بندہ نہیں پہنچ سکتا. تو اس لیے بہرحال جتنی اللہ مجھے توفیق دیں گے اس کے مطابق میں معروضات اپنے عرض کروں گا. جو اللہ سے دعا ہے قبول فرمائیں. آمین. آپ بھی میرے لیے دعا کریں اور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تمام بیماروں کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ دائمہ نصیب فرمائیں. آمین.